گھر میں جیسے کہ جانتے ہو کہ ایک ماں اور ایک باپ پہ کیا ابھی کیا بیت رہی ہوگی گھر میں، یہ بات کوئی نہیں جانتا ہے، یہ بات سوائے ہمارے فیملی کے اور سہیل بلوچ کے فیملی کے اور کوئی نہیں جان سکتا ہے، کیونکہ یہ درد صرف ہم لوگ فیل کر سکتے ہیں۔ ابھی تک ہمارے بھائی اور سہیل بلوچ اور فصیح بلوچ ابھی تک بازیاب نہیں ہوئے، تو ہم لوگ یہ احتجاج مسلسل جاری رکھیں گے۔ انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے دو بلوچ بھائی جو تقریباً 7-8 دنوں سے مطلب ان کو لے کر گئے ہیں، ان کی وجہ سے دھرنا دے رہے ہیں ہم لوگ، لیکن کوئی اہمیت نہیں ہمارے دھرنے کا، نہ کوئی ہمیں سننے آ رہے ہیں، نہ کوئی ہم سے ملنے آ رہے ہیں، نہ کوئی یہ پوچھنے آ رہے ہیں کہ آپ لوگ کیوں بیٹھے ہو، کس وجہ سے بیٹھے ہو، آخر آپ لوگوں کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ہمارے بلوچ بھائیوں کو بازیاب کیا جائے، ان کو مطلب واپس لائے، ان کا قصور ہمیں بتا دے کہ کس وجہ سے لے کر گئے ہیں، کس لیے لے کر گئے ہیں۔ آج تیسرا دن ہے حکومت بلوچستان کی جانب سے یا کہ یونیورسٹی آف بلوچستان کا جو چانسلر ہے گورنر صاحب ہے، ان کی طرف سے کوئی ٹیم یہاں پر نہیں آیا، اور نہ ہی حکومت کی جانب سے کوئی مذاکراتی ٹیم نے آ کر طلباء سے مذاکرات کی۔ تاہم کل بلوچستان یونیورسٹی کے رجسٹرار پرو وائس چانسلر کی سربراہی میں جو ہے نا ایک ٹیم نے آ کر، یونیورسٹی انتظامیہ ٹیم نے آ کر طلباء کے دھرنے سے جو ہے نا یکجہتی کی، لیکن انہوں نے کہا کہ چونکہ ہم صرف کسی مذاکرات کے لیے نہیں آئے، ہم صرف اور صرف آپ لوگوں کی اس جو ہے نا گھڑی میں آپ لوگوں کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی میں جو اکیڈمک اسٹاف ایسوسی ایشن ہے، پروفیسرز ہیں، ان کی اور امپلائیز ایسوسی ایشن کی بھی ٹیم نے آ کر ہمارے ساتھ یکجہتی کی، لیکن ابھی تک جو ہے نا حکومتی سطح پہ اس معاملے کو سنجیدگی سے نہیں لیا گیا ہے۔ ہمارا لائے عمل یہ ہے کہ ہم نے پہلے دن جو نا یہاں پر کلاسز اور ایگزامس کا بائیکاٹ کیا تھا، آج مشترکہ طلباء تمام طلباء تنظیموں بلوچ اور پشتون جتنے بھی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہیں ان کی کال پر کوئٹہ برگ کے جو ہے نا کالجز اور تمام یونیورسٹیز بند رہے، وہاں پہ اسٹوڈنٹس نے جو ہے نا کلاسز اور ایگزامس کا بائیکاٹ کیا۔